السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مویز گیمنگ۔ دوستو، ڈرا پزل 2 لیول نمبر 9۔ دوستو، اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن اس کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ چلیے جی، سٹارٹ کرتے ہیں کہ دوستو فرسٹ آف آل آپ نے کیا کرنا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو یار لائک کر لیں۔